अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर के साथ होंगे, जहाँ रहें खुशबाद रहें, इससे मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी से महफूज रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और देखें कि जब माँ बाप औलाद को पैदा करते हैं, उनकी भी कुछ उम्मीदें होती हैं, उनके भी कुछ ख्वाब होते हैं कि हमारी औलाद आगे चल के हमारा नाम रोशन करेगी। चले वो जैसे जैसे जिस इंसान की किस्मत में जो होता है वो मिलता है, लेकिन अच्छी औलाद भी माँ बाप के लिए एक सदका जारिया के तौर पे काम करती है। लेकिन जहाँ पे कुछ ऐसा है कि देखें कि माँ मर रही है, बिस्तर मर पे है, वो उठ नहीं सकती है, इवन कि वो बेचारी खुद को साफ भी नहीं कर सकती है, लेट लेट के उसकी जो कमर वो ख़राब हो चुकी है, उसको देखने वाला कोई नहीं है, उसकी केयर करने वाला नहीं है। तो बहुत ज़्यादा अफसोस का मकाम है। कल जब मैंने हैप्पी हुरिया वालों का वीडियो का थंबनेल देखा तो यकीन करें कि मुझे इतना ज़्यादा दुख हुआ ना कि मेरी आंखों में आंसू आ गए। जिसके अपने माँ बाप हैं, जो अपने माँ बाप से औलाद प्यार करती है ना, यकीनन वैसे ही उसको हर किसी के माँ बाप को देख कर ना वही फीलिंग आती है जो अपने माँ बाप को देखकर आती है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो आप लोगों ने कल देखी हो कि सिकंदरिया की वीडियो जो आजकल बहुत ज़्यादा हवाओं में उड़ रहा है, क्योंकि उसकी साली जो है ना वो फारग हो चुकी है। आजकल उसको बेचारे को पता नहीं किस बात की खुशी मिली हुई है कि वो ओट पटांग हरकतें कर रहा है। उसने तो वो कर दिखाया ना जिसकी लोगों को तवक्को ही नहीं थी। लोगों ने हमारी वीडियोस पे हमें इंस्टा पे आके ऐसे मैसेजेस किए कि इस सिकंदरिया से हम लोगों को तवक्को नहीं थी कि वो जो बात करता था ना वो किसी हद तक बात ठीक होती थी। लेकिन अब ऐसा उसको क्या हो गया कि वो एकदम से आपे से बाहर हो गया है, वो बच्चों जैसी हरकतें कर रहा है। बच्चे भी ऐसी हरकतें नहीं करते। माँ बाप को जब दुख तकलीफ में बच्चे भी देखते हैं ना तो वो भी परेशान हो जाते हैं। तो ये कैसा है कि अट्टा कट्टा ये अब अच्छी खासी एज का बंदा है, लेकिन इसको अपनी माँ की कंडीशन का पता नहीं है। माँ बेचारी ज़िंदगी की आखिरी सांसें गिन रही है, औलाद जो है ना वो बस उसको परवाह ही नहीं है। वो शादियाँ अटेंड कर रहे हैं, फंक्शन अटेंड कर रहे हैं। कल मैं आप लोगों को बताऊँ कि ये लोग अबरार के निकाह था कल शायद या किसी और काम से ये लोग कल बहावलपुर गए हुए थे। और जो इसकी थी खलील एंगल, उनकी बीवी और नजमा, ये सारे गए हुए थे उधर। लेकिन वो बूढ़ी औरत किसके पास थी? काम वाली के पास थी। मुझे बताएं, घर वाली जो काम वाली है वो घर का काम देखेगी या उस बूढ़ी औरत की वो केयर करेगी? एक वीडियो आती है उसमें बताया जाता है कि वो बातचीत करना छोड़ दिया उन्होंने, खाना पीना छोड़ दिया, खाना पीना ख़त्म है, पानी भी नहीं पी सकती है, उठ के बैठ भी नहीं सकती हैं, सांस भी मुश्किल से आ रहा है, बोलचाल उनकी बंद है, आंखें बिल्कुल बंद है। तो उस दिन रोए के लोगों को दिखाया जा रहा था, चीखें मार मार के लोगों को दिखाया जा रहा था। इवन कि जन्नत की भी दुआएं मांगी जा रही थी उस औरत के लिए जो अभी इस दुनिया में मौजूद थी, जिसको अभी सांस भी आ रही थी। उस औरत के जन्नत के पहले दुआएं मांगी जा रही थी कि जन्नत में इसका घर बने। कि हम लोग इतने इस बूढ़ी औरत से तंग आ चुके हैं कि ज़िंदगी की आखिरी सांसें भी वो ले रही है, लेकिन हम कहते हैं कि वो सांसें भी बंद हो जाएं। मेकअप करके तैयार होके उसकी चारपाई के आगे पीछे भीड़ लगी हुई थी और दरमियान में वो चारी लेटी हुई थी। अगर इनको इतने ही रिश्तों का पास होता ना कि सोनिया जिस तरह से नानी नानी कह के रो रही थी, अगर इतने ही रिश्तों का पास होता ना, आप लोगों को पता है कि जिंदा इंसान है हम आज, कल का कोई पता नहीं है। क्योंकि रूह जो है ना उसने अल्लाह के पास जाना है, हम लोगों ने अल्लाह से मिलना है। ये बातें भी मुसलमान अकीदा होता है मुसलमान का कि जिसने ज़िंदगी दी है उसने हमें मौत भी देनी है। आज हम इधर हैं, ज़मीन के ऊपर है, कल हम लोगों ने ज़मीन के नीचे भी जाना है। तो ये बातें भूल गई थी शायद सोनिया, इसी वजह से उसने रिश्तों को ठोकर मारी है। कितने उन्होंने घर तबाह किए। अब क्या फ़ायदा इस तरह की ओवर एक्टिंग करने का? अब कैमरे के सामने देखते कि क्या फ़ायदा रोने का? ये उसके दर्द की वजह से रोया जा रहा था, उसके दुख की वजह से रोया जा रहा था, लोगों को दिखाने के लिए रोया जा रहा था, अपनी वीडियोस के टॉपिक बनाने के लिए रोया जा रहा था, व्यूज़ के लिए रोया जा रहा था। अगर इतने ही उस बेचारी औरत का इन लोगों को दर्द है ना, तो बेटा और सगे बेटे और बहुएं छोड़कर उनको न जाते। कल कला अगर उस औरत को कुछ हो जाता, अगर वो ख़त्म हो जाती, तो उसका जो भी आखिरी होता है ना, आप लोगों को पता है कि मुंह बांधा जाता है, टांगें सीधी की जाती हैं, हाथ सीधे किए जाते हैं।
تو آخری ٹائم اولاد پاس ہوتی ہے کہ جب انسان کی روح پرواز کرنے ہوتی ہے نا ٹائم، وہ جب انسان آنکھیں کھول کے دیکھتا ہے نا تو یہ آٹومیٹکلی اور اللہ پاک کی طرف سے ہوتا ہے کہ جب روح انسان کی نکلنے والی ہوتی ہے نا، ایک بار آنکھ کھول کر وہ آگے پیچھے دیکھتا ہے. جو صابی اولاد ہوتا ہے وہ اپنی اولاد کو تلاش کرتا ہے، جو اپنے رشتہ داروں کو کچھ لوگ دیکھتے ہیں. تو ان کے پاس تو کوئی بھی نہیں تھا، نہ بیٹے تھے، نہ بہویں تھیں، نہ بیٹیاں تھیں. بیٹیاں بھی خود تیار ہو کر فنکشن اٹینڈ کر رہی تھیں، بیٹے بھی گھر سے چلے گئے تھے. تو کام والی کی تو وہ ماں نہیں تھی نا. ان لوگوں کو شرم نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. ان کو صرف یہ آتا ہے کہ موبائل پکڑ کر ویڈیو بنانا، اپنی عورتوں کو میک اپ کر کے تیار ہو کے کیمرے کے سامنے لانا، ان عورتوں کی ویڈیوز بنا کے آگے پبلک کو سیل کرنا. یہ ان مردوں کا شیوا ہے. کل انہوں نے تھمبنیل لگایا ہوا تھا، اللہ جانے کہاں فوتگی ہو گئی تھی. اس بندے نے اپنی ویڈیو کا وہی ٹائٹل اس وجہ سے لگایا تھا کہ اب میرے یہ ٹائٹل دیکھ کر نا زیادہ سے زیادہ لوگ میری ویڈیو کو کلک کریں گے، میری ویڈیو کو دیکھیں گے. اس وجہ سے کہ لوگ سمجھیں گے کہ سکندریہ کی ماں جو ہے نا وہ فوت ہو چکی ہے، اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے. تو زیادہ سے زیادہ لوگ ہے نا تو ہماری ویڈیوز کو دیکھیں گے. اب دیکھیں گے ان کی سنگ دلی کا اندازہ دیکھیں. جب میرے سامنے آئی، میں سرچنگ کر رہی تھی تو میرے سامنے جب اس کی ویڈیو آئی ہے نا تو اس کا ٹائٹل، اس کا تھمبنیل دیکھا نا، ایک لمحے کے لیے میں بھی چونک گئی تھی کہ بیچاری وہ بیمار تھی، شاید وہ اللہ کو پیاری ہو گئی ہے. لیکن اس نے کوئی بھی اور کیپشن نہیں لکھا ہوا تھا ہمارے گاؤں کا کوئی بندہ تھا یا یہ بندہ ہے اور اچانک سے اس کی ڈیتھ ہو گئی. افسوس کا مقام ہے، ظاہری بات ہے جو بندہ دنیا سے جاتا ہے اس نے دوبارہ واپس نہیں آنا ہوتا ہے. تو افسوس کا مقام تو ہوتا ہے نا کہ اپنے پیاروں کے لیے سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ بندہ جدا ہو رہا ہوتا ہے. لیکن اس کی ویڈیو کا ٹائٹل اس وجہ سے تھا کہ لوگ یہ سمجھے کہ اس کی ماں جو ہے نا وہ فوت ہو چکی ہے. تو بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے کہ یہ لوگ ہر چیز کو، ہر رشتے کو، ہر فیلنگ کو یہ پیسے کی نظر سے دیکھتے ہیں. اس پیسے کی نظر سے دیکھتے ہیں جس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. جب انسان چلا جاتا ہے دنیا سے، وہی پیسہ جو محنت سے کمایا جاتا ہے یا چوری کر کے یا جھوٹ بول کر یا جس بھی ذرائع سے کمایا جاتا ہے، وہ پیچھے وراثت میں چلا جاتا ہے، وارثوں کے پاس چلا جاتا ہے. وارثوں کے پاس اتنا بھی ٹائم ہوتا ہوگا کہ وہ اس کی قبر پہ جائیں، وہاں پہ اس کی بخشش کی دعا کریں یا اس کے لیے کچھ پڑھ کے بخشیں. کسی کے پاس ٹائم نہیں ہے. صرف اور صرف لوگ پیسے دیکھتے ہیں. آج کل کوئی رشتہ نہیں ہے. اسی وجہ سے تو دنیا کا یہ حال ہو گیا ہے. جب سکی اولاد اپنے ماں باپ کو نہیں دیکھے گی تو کل ان کا بھی وہی حال ہوگا جو آج انہوں نے اپنی ماں کا کیا ہے، کل ان کا بھی ہوگا. کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے، آپ لوگ ان کی ویڈیوز کو دیکھتے ہیں، جس طرح سے سکندریہ کے بیٹے دونوں ہیں وہ بدتمیز ہیں. بڑا بیٹا تو انتہائی بدتمیز ہے. کبھی انہوں نے بچوں کی تربیت پہ فوکس نہیں کیا. کبھی انہوں نے یہ نہیں کہا بچوں کو کہ اسکول جاؤ، ہوم ورک کرو، گھر آئے اسکول سے اب آپ بیٹھ کر ہوم ورک کرو یا ٹیوشن پڑھنے جاؤ یا کچھ بھی کرو. بچے ہوتے ہیں وہ شہزاد کے گھر میں چلا جاتا ہے، وہاں پہ جا کے ان کے ساتھ پرینک کیا جاتا ہے، وہاں پہ ان کی چوری کی جاتی ہے. بچوں وہ چھوٹی ہیں ابھی، وہ عمر ان کی اتنی بڑی بھی نہیں ہے. ان کو آپ لوگ تربیت ان کی کرو. یہ تو نہیں ہے کہ آپ کی وراثت سنبھالیں. ان کو یہ آپ لوگ ایسے گائیڈ کرو کہ ہم لوگ تو بوڑھے ہو جائیں گے، آپ لوگوں نے پڑھنا نہیں ہے، چھوڑو پڑھنے کو، کیا کرنا ہے پڑھ کے، کون سی جاب آپ لوگوں نے کرنی ہے. ہماری وراثت سنبھالو. آپ لوگ بھی یوٹیوب کی ویڈیوز بناؤ، آپ لوگ بھی جھوٹ بولو، جھوٹ بول کے لوگوں کو بیوقوف بناؤ. یہ ہے ان لوگوں کی حقیقت. بہت جلد انشاءاللہ میں دوسری بھی ویڈیو اپلوڈ کروں گی جس میں آج کل شہزاد نے ڈرامہ رچایا ہوا ہے کیونکہ اس کی وائف کی ڈیلیوری ہونے والی ہے اور انہوں نے پیسہ اکٹھا کرنا ہے. یہ لوگ جو ہے نا، یہ لوگ ہٹے کٹے مرد موجود ہیں لیکن یہ ایسے فیل کرتے ہیں نا جیسے ان جیسا اپاج کوئی نہیں ہے. یہ یتیموں کا حق کھاتے ہیں، مسکینوں کا کھاتے ہیں. میں اوورسیز پاکستانیوں سے مخاطب ہو کر کہتی ہوں یا جتنے بھی میرے اوور کنٹری والے میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میں آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ لوگ ان کو دیں جو آپ کے پیسوں کے حقدار ہیں. کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھیں، کس بیوہ عورت کی مدد کریں، کچھ بھوکھوں کو آپ لوگ کھانے کھلائیں. ان لوگوں کو دیکھیں جن لوگوں کے گھر کا کوئی ہے ہی نہیں ہے یا جن لوگوں کے گھر ہی نہیں ہے، سر چھپانے کو بھی ان کی چھت نہیں ہے، تو آپ لوگ ان کو دیں. ان ہٹے کٹے جھوٹے لوگوں کو کیا فائدہ آپ لوگوں کا دینے کا؟ ان لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگ بھی گنہگار ہو رہے ہو. ان لوگوں کی گناہوں میں آپ لوگ بھی شریک ہو. جب میں ایسی باتیں کرتی ہوں تو کچھ عورتیں آ جاتی ہیں مجھے
میسیج کرنے کے لیے، کمنٹ کرنے کے لیے کہ آپ ہمارے لیے کیوں بات کرتی ہو. تو میں ان سب اوورسیز کے لیے نہیں بات کرتی ہوں، میں صرف ان کے لیے بات کرتی ہوں نا جنہوں نے ان کو بیکاری بنا دیا ہے. آپ لوگوں نے ان کو ڈیجیٹل قسم کا بیکاری بنا دیا. یہ گھر میں بیٹھے ہوئے بھیک مانگتے ہیں، اپنی عورتوں کو لائیو ٹک ٹاک پہ بٹھا کے مردوں سے کیا کیا باتیں نہیں یہ کہلواتی اپنی عورتوں کو. تو بس یہ باتیں شیئر کرنی تھی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.